اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے کہ اے لوگوں, اے مسلمانوں, اے انسانوں کے کہیں بھی رہنے والوں, انسانوں کے گروہ کے کہیں بھی رہنے والوں, تم سب کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین نمونہ ہے. اور یہ نمونہ کیسا ہے, کیا شان ہے ان کی, ان کا چہرہ انور کیسا ہے, رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ, کہ اب ایسا دوسرا آئینہ, رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ, کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں. اللہ کے پاس بھی ان کی نظیر نہیں ہے, وہ بے نظیر ہیں. ان کی نظیر کیا ہوگی جن کے اخلاق, جن کے عادات کے بارے میں, جن کے مقامات کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے, انک لعلی خلق عظیم, اے حبیب ہم نے آپ بے شک بہت ہی بلند اخلاق پر فائز, اخلاق محمدی. ماشاء اللہ, میں اسلام پورے کے بھائیوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ اسلام پورے میں رہتے ہیں, اور اس لیے میری گزارش ہے اسلام میں پورے کے پورے آ جاؤ. اسلام پورا ہے نا, تو پورے آ جانا. ادخلوا فی السلم کافة, اے ایمان والو اسلام میں پورے آ جاؤ. آپ اگر گھر میں کمرے کی چوکھٹ پہ بیٹھ گئے, گھر والے کیا بولتے ہیں, اندر تو بھی آؤ باہر تو بھی جاؤ, یہ بیچ میں کائی کو بیٹھے, بولتے نہیں بولتے. ایسے ہی ہم لوگ بھی بس بیٹھے ہوئے ہیں بیچ میں اسلام کی چوکھٹ پر, کبھی باہر جھانکتے کبھی اندر جھانکتے, کبھی ادھر کبھی ادھر, لا الہ الا اللہ, نہ ادھر پورے نہ ادھر پورے. نہیں, اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین, اے لوگو اسلام میں پورے کے پورے آ جاؤ. دیکھیے کسی چیز میں بھی آئے تو پورے آنا. کھانے کو بیٹھے آپ آدھا کھا کے اڑ گئے, کس کا نقصان ہے, آپ ہی کا نقصان ہے. بعد میں بولے ارے وہ بریانی اچھی تھی یار, ارے میٹھا اچھا تھا, کباب اچھے تھے, لقمیاں اچھے تھے. یہ بعد میں پچھتانے کے بجائے جب دسترخوان ہے تو کھاؤ. اللہ کے رسول کا دسترخوان بچھا ہوا ہے, اللہ کی نعمتیں بے انتہا آپ کو مل رہی ہیں, پھر بخیلی کی کیا ضرورت ہے. ادخلوا فی السلم کافة, اسلام میں پورے کے پورے آ جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے قدم بہ قدم مت چلو. انہ لکم عدو مبین, بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. ایک ہوتا ہے چھپا دشمن, ایک ہوتا ہے کھلا دشمن. منڈی اٹھا کے میرے کو دیکھو, میں اتنی دور سے تم کو دیکھنے آئے ہوں. منڈی جھکی تو اب کیا سمجھوں, مراقبہ تو یہاں ہوتا نہیں, مراقبہ تو اکیلے مقام پر خلوت میں مراقبہ ہوتا. منڈی جھک گئی اور دل کی طرف متوجہ ہیں اور اس میں اللہ کو یاد کر رہے ہیں, تو اہل اللہ کو اپنے دل کے اندر ہی وہ انوار نظر آتے ہیں جو اللہ کے انوار ہیں. عرش پر بھی نہیں وہ سیر, فرشتوں کو نصیب, دیکھتے ہیں جو یہاں حضرت انسان دل میں. یہ دل بڑا قیمتی ہے میاں, اس کو وہ ایکٹریس کی محبت, وہ فلاں کی محبت, وہ فلاں کی محبت میں نہیں ڈالنا. یہ دل کس کا ہے, اللہ کا. اس کے اندر اللہ کی محبت رہے اور حضور کی محبت, یہ دو محبتیں کام آنے والی ہیں, اللہ کی محبت اور سرکار کی محبت. اللہ کی محبت
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, یہ دو محبتوں سے آپ کا ایمان درست ہو جاتا. تو میرے عزیز بھائیو, وہ تو خلو فی السلم کافہ, اسلام میں پورے پورے آ جاؤ, آدھے ادھر آدھے ادھر, نہیں تیتر بٹیر نہیں.